السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل۔ خبر شامل کرتے ہیں عارف والا سے۔ ہمارے بیرو چیف شفیق پھول کی رپورٹ کے مطابق شہری حدود کشمیر چوک، قبولہ چوک، لاری اڈا سمیت چار پیٹرول پمپس کی اوپن نیلامی کا عمل شروع ہو گیا۔ بلدیہ حال عارف والا میں اے ڈی سی آر یاسر فرید، اسسٹنٹ کمشنر رانا آفتاب احمد خان، سی ای اے محمد قیوم، قدرت محمد، مشتاق ڈی ڈی اے محمد، مشتاق پراچا ای ٹی او محمد شہباز سرور کی قیادت میں انعقاد ہوا، جس میں کشمیر چوک پر واقع پمپ کے سالانہ کرایے کی بولی 39,40,000، لاری اڈا اٹک پیٹرول پمپ کی 85,25,000، پی ایس او قبولہ چوک کی 45,25,000 اور بیکو پمپ قبولہ کی 32,60,000 پانچ سال کی لیز پر بولی دینے والے افراد کو پیٹرول پمپ دے دیے گئے۔ یاد رہے کہ پمپوں پر لاگو تمام ٹیکسز کرایہ دار کے ہی ذمے ہوں گے۔ اس کے علاوہ بولی میں کامیاب ہونے والا شخص 7 یوم کے اندر ڈیٹ پر عمل کا پابند ہوگا اور سالانہ کرایہ 15 روز کے اندر جمع کروانا لازمی ہوگا، وگرنہ ڈپٹی کمشنر پاک پتن بذریعہ نوٹس اپنے قبضے میں لینے کا مجاز ہوگا۔